अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज थोड़ा सा हमने टेबल टर्न कर दिया है और आज मैं जनाब बाबर महमूद साहब का इंटरव्यू करना चाहूँगा। तो अच्छा, अब आपसे जो मेरा पहला सवाल है, तो ये बताएं कि आपका जो ताल्लुक़ है वो कहाँ से है, और आप की जो कुछ थोड़ा सा बचपन बड़ा ब्रीफली हमें बताएंगे, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो भी नहीं हम बना सकते हैं। तो आपकी ज़िंदगी में कौन सी ऐसी शख्सियत थी जिसने आपको बड़ा मुतासिर भी किया? तो वैसे ही है, हम सब की ज़िंदगी में हमारे वालिदैन का बहुत बड़ा एक रोल है। और आपका तो ये भी अच्छा था कि आपके वालिद ही आपके उस्ताद भी रहे, तो जाहिर है आपको उनसे तालीम और तरबियत दोनों को सीखने का। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज थोड़ा सा हमने टेबल टर्न कर दिया है और आज मैं जनाब बाबर महमूद साहब का इंटरव्यू करना चाहूँगा, ताकि आपको भी बाबर के बारे में मालूमात हासिल हो सके। बाबर हमारी टीम का एक बहुत ही होनहार बच्चा है और माशाल्लाह बड़ा मेहनती, बड़ा खुश अखलाक और बहुत अच्छा टीम प्लेयर है। तो बाबर जो हैं वो आज से कोई 4.5-5 साल पहले बैंकिंग सेक्टर को छोड़ के इनकी अच्छी जॉब थी वहाँ पे, लेकिन इन्होंने पसंद किया कि वो इंश्योरेंस में आए और इंश्योरेंस में इन्होंने बिल्कुल बेसिक उससे स्टार्ट किया। लेकिन इन 4.5-5 सालों में माशाल्लाह इस वक्त ये हमारी कंपनी में असिस्टेंट जनरल मैनेजर की पोजीशन पे अब काम कर रहे हैं और मेरी बड़ी इनसे एक्सपेक्टेशंस हैं कि वो और भी बहुत सारी तरक्कियां करेंगे। अल्लाह ताला इनको खुश व खुर्रम रखे और कामयाब रखे। तो आज जनाब बाबर साहब, आप तैयार हैं मेरे सवालात का? क्योंकि मेरे सवालात जो हैं वो काफ़ी मुश्किल होने वाले हैं। जी सर, बिल्कुल। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने मुझे ये एजाज़ बख्शा कि इतनी बड़ी शख्सियत इंटरव्यू देने की बजाय मेरा इंटरव्यू ले रही है। तो सर, हमतन गोश, आप हुक्म करें। जी, तो अच्छा, अब आपसे जो मेरा पहला सवाल है, तो ये बताएं कि आपका जो ताल्लुक़ है वो कहाँ से है, और आप की जो कुछ थोड़ा सा बचपन बड़ा ब्रीफली हमें बताएंगे, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो भी नहीं हम बना सकते हैं। तो आपकी ज़िंदगी में कौन सी ऐसी शख्सियत थी जिसने आपको बड़ा मुतासिर भी किया? फ़ारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जहाँ तक मेरे आबाई इलाके का ताल्लुक़ है, वो गुजरांवाला से तकरीबन 25 किलोमीटर के फ़ासले पे एक गांव है जिसका नाम है मियाँ वाली बंगला। और अगर बचपन की बात की जाए तो सबसे पहले तो माँ की गोद है, क्योंकि बच्चे की पहली दरसगाह माँ की गोद ही होती है। इसके बाद जब मेरा स्कूल का दौर शुरू हुआ तो वालिद मोहतरम ने जिस स्कूल में मेरा एडमिशन किया, उस स्कूल के हेडमास्टर वो खुद ही थे। अच्छा। जी सर। तो ये क्या आपके लिए अच्छा शगुन था या बुरा शगुन था? सर, आप खुद समझ सकते हैं अपने वालिद के स्कूल में पढ़ना और इज़्ज़त से रहना कितना मुश्किल होता है। तो इस लिहाज से मेरे लिए वालिद और वालदा दोनों ऐसी शख्सियात थीं कि बचपन में मेरे लिए सबसे बड़ी दरसगाह यही दो शख्सियात साबित हुईं। मेरे वालिद साहब चूँकि मेरे उस्ताद भी थे, इसलिए वो ना सिर्फ मेरी तालीम के रहनुमा थे, बल्कि मेरे लिए एक आइडियल पर्सनैलिटी भी थे। उन्हीं से मैंने सीखा कि मेहनत और इल्म ही इंसान की असल ताकत है। अब्बू जान के साथ गुजरे हुए बचपन की वजह से ज़िंदगी में कुछ डिसिप्लिन करने की आदत भी पड़ गई, और मेरे बचपन को जो सबसे ज़्यादा मुतासर किया वो वालिद मोहतरम की पर्सनैलिटी ही थी। बिल्कुल ऐसे ही है, हम सब की ज़िंदगी में हमारे वालिदैन का बहुत बड़ा एक रोल है। और
آپ کا تو یہ بھی اچھا تھا کہ آپ کے والد ہی آپ کے استاد بھی رہے، تو ظاہر ہے آپ کو ان سے تعلیم اور تربیت دونوں کو سیکھنے کا موقع ملا۔ اچھا، اب تھوڑا سا اپنے جو تعلیمی سفر ہے نا اس کے حوالے سے کچھ تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ تعلیم میں کیسے تھے آپ، اچھے تھے، لائق تھے، نالائق تھے، کیا تھے، یا اپنے ابا جی کے پرنسپل ہونے کا آپ فائدہ بھی حاصل کرتے تھے؟ سر بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے، فائدہ تو ہم لیتے تھے بچپن میں ان کے پرنسپل ہونے کا۔ ابتدائی تعلیم میری وہیں میاں والی بنگلہ سے ہی ہوئی، اور اس دوران ابا جی کے اسکول میں مجھے مجبوراً ایک اچھا اسٹوڈنٹ بن کے رہنا پڑتا تھا۔ پھر میٹرک کے بعد اعلیٰ تعلیم کے لیے گوجرانوالہ شہر کا رخ اختیار کیا۔ اس وقت کامرس کا بڑا چاند تھا سر، تو ہم بھی اسی طرف لگ گئے، اور اس وقت پر میرا اور میرے بیسٹ فرینڈ چودھری نثار کا ہونے والا مکالمہ مجھے آج بھی یاد ہے۔ اور یار چودھری ایف ایس سی اوکھی ہے، ایف اے نو کوئی پوچھتا نہیں تے چل آئی کام کر لیندے ہیں۔ سر اس طرح ہم نے درمیانی رستہ اختیار کیا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ماسٹر ان کامرس ہو گیا۔ سر یہی تھا ایک تعلیم کا سلسلہ جو کہ گاؤں سے شروع ہوا اور گوجرانوالہ تک جا کے تقریباً مکمل ہو گیا۔ اچھا، تو یہ تو خیر اس کا مطلب ہے کہ اس میں کریڈٹ زیادہ آپ کے دوست چودھری کو جاتا ہے۔ جی سر، چودھری کو کافی کریڈٹ جاتے ہیں میری زندگی کے، لیکن محنت اپنی اپنی ہی کرنی پڑتی ہے۔ چور صاحب ذرا کچھ اور قسم کے اسٹوڈنٹ تھے، پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان کی شرارتیں کم ہوتی تھی، میرا ذرا رجحان شرارتوں اور دوستوں کی طرف زیادہ ہوتا تھا، تو ہم لگے رہتے تھے اسی چیز میں، انہی چیزوں میں، لیکن جب رزلٹ آتا تو وہ 19-20 ہی ہوتا، وہ آس پاس ہی ہوتا۔ اچھا، تو آپ نے ایم کام کر لیا۔ اب ایم کام کے بعد تو نارملی لوگ اکاؤنٹنگ لائن میں جاتے ہیں کیونکہ یہ ڈگری پیور اکاؤنٹنگ کی، لیکن آپ نے کچھ کیریئر اپنا مختلف چوز کیا، تو ذرا اس حوالے سے ہمیں بتائیں نا جی کہ آپ نے اپنے کیریئر کا آغاز کہاں سے کیا اور کیا چوز کیا اپنے کیریئر کے لیے؟ فاروق صاحب کچھ خاص تو چوز کرنے کا ارادہ نہیں تھا، جیسے جیسے زندگی چلتی گئی، جس طرف لے کے چلتی گئی زندگی ہم چلتے گئے، لیکن جو ہوا وہ یوں تھا کہ ماسٹر ان کامرس کرنے کے بعد اپنے ایک بڑے اچھے دوست اور کزن کے مشورے سے میں نے دبئی اسلامک بینک جوائن کیا۔ پروفیشنل لائف میں قدم رکھا تو پتہ چلا کہ جو پیچھے پڑھ کے آئے ہیں وہ اور پریکٹیکل لائف بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ تو سر ہمارے جو اس وقت کے باس تھے انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمیں گائیڈ کیا، سکھایا، اور اپنی تسلی کرنے کے بعد انہوں نے مجھے سیالکوٹ کا ایریا میرے حوالے کر دیا۔ تو سر تقریباً 2 سال دبئی اسلامک بینک میں سرو کرنے کے بعد پھر ایک الفلاح بینک سے اچھی آفر آ گئی، تو باس کی اجازت سے بینک الفلاح جوائن کر لیا۔ الفلاح چونکہ سر دبئی اسلامک بینک سے ذرا بڑا بینک تھا، تو وہاں زیادہ محنت کرنے کا موقع اور زیادہ سیکھنے کا چانس ملا۔ سینئرز نے بھی بڑی شفقت سے پریشر کو بیئر کرنا اور کام کو مینیج کرنا سکھایا۔ پھر تھوڑے عرصے کے لیے سر ایچ بی ایل میں بھی سرو کیا۔ اس کے بعد آپ سے ملاقات ہوئی تو آپ نے جنرل انشورنس کو جوائن کرنے کے بارے میں بات کی، اور پھر تب سے اب تک آپ کے ساتھ سیکھنے کا سلسلہ اور عمل جاری ہے سر۔ اچھا، تو اب دیکھیں نا، بینکنگ اور انشورنس میں بڑا فرق ہے۔ اگر ہم کہیں کہ 180 ڈگری کا تو غلط نہیں ہوگا۔ بالکل سر۔ بینکنگ میں آپ پیسہ دیتے ہیں، مارکیٹ میں لگاتے ہیں، کاروباریوں کے پاس جاتے ہیں اور ان کی ضروریات کا اندازہ لگاتے ہوئے آپ ان کو مختلف قرضوں کی آفر دیتے ہیں، جبکہ انشورنس میں آپ ایک کاغذ کا ٹکڑا لیتے ہیں اور اس کے اوپر آپ چھوٹے پریمیم بھی لاتے ہیں، درمیانے بھی لاتے ہیں اور ملینز میں پریمیم لاتے ہیں، اور ایک وہ پرنٹڈ کاغذ ہوتا ہے۔ جی سر۔ تو یہ بتائیں کہ ایک تو آپ بینکنگ سے اٹھے
اور انشورنس میں آ گئے. جی سر. ایک جگہ آپ پیسے دینے جاتے تھے, دوسری جگہ آپ پیسے لینے کے لیے جانے لگے. بالکل ایسے. تو آپ کو کیسے لگا یہ جو تجربہ تھا, یہ کیسے لگا؟ اس کے بعد اگلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ ایک بیسک یعنی ہمارا جو بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر ہوتا ہے, آپ نے وہاں سے اسٹارٹ لیا. جی سر. اور ماشاءاللہ آپ اسسٹنٹ جنرل مینیجر کی پوزیشن پہ اس وقت کام کر رہے ہیں. جی سر. تو اسسٹنٹ جنرل مینیجر بننے کے بعد آپ کو زندگی کیسے لگی؟ تھوڑا سا یہ سوال میرا لمبا ہے, لیکن اس کو ذرا تھوڑا سا ویورز کے لیے ایکسپلین کر لیں تاکہ ویورز کو بھی پتہ ہو کہ انشورنس جو پروفیشن ہے یہ ایک بڑا اچھا پروفیشن ہے. میرے خیال میں دنیا کے ون آف دا بیسٹ پروفیشنز میں ہمارا جنرل انشورنس کا پروفیشن ہے. تو جی بتائیے ذرا اس حوالے سے. فاروق صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. ان میں فرق تو بڑا ہے بینکنگ میں اور انشورنس میں. وہاں پہ ہم لوگوں کی ضروریات پوری کرتے تھے. صرف ضرورت تو ہم یہاں بھی پوری کرتے ہیں, مطلب اس کو رسک سے بچنے کے لیے ہم ایک پیپر کا ٹکڑا سائن اینڈ اسٹیمپ کر کے دیتے ہیں, اور ہمارے کسٹمر کو یقین ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی بھی انہونی ہو جائے, کسی بھی قسم کا حادثہ ہو جائے, تو میرے ساتھ بابر اور بابر کی کمپنی کھڑے ہوں گے. اور سر ایسا ہی ہوتا ہے. ہم ایک پیس آف پیپر یعنی کہ ایک وعدہ کسٹمر کو دیتے ہیں اور اس سے پیمنٹ وصول کرتے ہیں, اور پھر اس وعدے کی پاسداری کرنے میں جو سکون اور جو مزہ اور لطف ہے نا, وہ شاید بینکنگ میں نہیں تھا. سر بینکنگ کو برا تو نہیں کہا جا سکتا, ظاہر ہے ہماری روزمرہ کے روٹین کی ضروریات پوری کرتے ہی ہے وہ سیکٹر, لیکن انشورنس کا ایک علیحدہ ہی چام ہے. اس میں محنت کر کے آگے بڑھنا اور اپنے کسٹمر کو سیٹسفائیڈ رکھنا اور اپنی زندگی کو بہتر بنانا بہت ضروری ہے. سر آپ کا دوسرا سوال تھا کہ BDO ٹو AGM. سر بالکل ٹھیک کہا آپ نے, میں نے ایز اے BDO جوائن کیا تھا, اب الحمدللہ AGM بن گیا ہوں. سفر تو مشکل تھا لیکن اللہ کے فضل اور آپ کی گائیڈ لائن سے آسان ہوتا چلا گیا. سر اب ایسے لگتا ہے جیسے کل کی بات تھی. اسلام آباد آ کر میں نے ڈفرینٹ ایریاز کے لوگوں کے ساتھ کام کرنا سیکھا, ٹیم ورک کی اہمیت کو سمجھا اور نیشنل اینڈ انٹرنیشنل ایکسپوجر ملا. تو سر یہ ایک چھوٹے شہر کی بینکنگ سے ایک بڑے شہر میں آنے کا ڈفرینٹ بھی مجھے بہت سپورٹ کیا. تو سر میرا اوور آل ایکسپیرینس بہت اچھا رہا جنرل انشورنس کے ساتھ. چلیں یہ تو اچھا ہے کہ آپ کا جو اس وقت تک تجربہ بہت اچھا ہے, اور مجھے خوشی ہے سر کہ آپ اس پروفیشن میں ایکسل کر رہے ہیں. بالکل سر. اور میری نیک تمنائیں بھی آپ کے لیے ہیں کہ آپ کوئی ایسا دن آئے کہ کسی کمپنی کو بھی آپ لیڈ کریں انشاءاللہ. انشاءاللہ سر. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ جب یہاں BDO آئے تو ظاہر ہے ایک نئی دنیا میں آپ نے جنم لیا, اور تو اس میں تو کافی کچھ مشکلات بھی آپ نے فیس کی ہوں گی. ایسا تو نہیں ہے کہ سارا کچھ بڑے آسانی سے ہو گیا. جی سر. تو تھوڑا سا اس حوالے سے ہمیں بتائیں نا ذرا. سر مشکلات تو زندگی کے ہر دور میں آتی ہیں, لیکن انشورنس سیکٹر میں آنے کے بعد تجربے کی کمی, سخت مقابلے نے یقیناً مشکلات تو پیدا کیں. کئی بار ایسا بھی ہوا کہ محنت کا فوری نتیجہ نہیں ملتا, لیکن میں نے ہر ناکامی کو ایک لیسن اور ہر چیلنج کو ایز اے نیو چانس ایکسیپٹ کیا. ان دنوں نے مجھے یہ سکھایا کہ پروفیشنل لائف میں کامیابی صرف ڈگری یا قابلیت سے نہیں ملتی, بلکہ سیکھنے کی لگن اور پیشنس سے ہی ممکن ہوتی ہے. آج اگر میں پیچھے مڑ کر دیکھوں تو وہی مشکلات دراصل میرے کیریئر کی سب سے بڑی طاقت اور کامیابی کا ذریعہ بنی. سر اس میں آپ کی کمپنی, آپ کے سینئرز کا بہت زیادہ رول ہوتا ہے. جو انسان اپنے بڑوں سے اور سینئر سے سیکھ کر چلتا ہے سر, وہ اس کے لیے بڑی آسانی ہوتی ہے آگے بڑھنے کے لیے. تو سر میرا بھی یہی سلسلہ رہا کہ میں نے کوشش کی ایمانداری کے ساتھ محنت کروں, سینئرز کے ساتھ اچھے تعلقات بنا کے رکھوں, ان سے سیکھوں. تو سر یہ سفر مشکل ضرور تھا, لیکن بڑی ہمت اور طاقت کے ساتھ یہ آسان ہوتا چلا گیا. اچھا جی, تو یہ تو اچھی بات ہے کہ آپ نے ان سارے چیلنجز کو, ہارڈ ورک کو
बड़ा पॉजिटिव लिया और इसमें आपने अपनी मेहनत की, सीखा और माशाल्लाह अब आप एक अच्छे कैरियर की एक अच्छी पोजीशन पे आ गए, जिसको हम कहते हैं मिडिल मैनेजमेंट पोजीशन पे आ गए। अब आपको और थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, तो उसके बाद आप सीनियर मैनेजमेंट में आ जाएंगे इंशाल्लाह सर। तो अब ये मुझे बताओ कि अगर आपको कोई ऐसा मौका मिले कि आप अपनी ज़िंदगी के किस हिस्से में दोबारा जीना चाहेंगे, यानी कौन सा आपकी ज़िंदगी का वो हिस्सा है जिसको आप बहुत अप्रिशिएट करते हैं, बहुत पसंद करते हैं, जिसको आप बहुत याद करते हैं, तो ज़रा इस बारे में थोड़ा सा बताएं। फ़ारूक साहब, नॉर्मली तो बचपन ही एक ऐसा दौर होता है कि हर इंसान बचपन में वापस जाने की ख्वाहिश करता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बचपन से ज़्यादा खूबसूरत मेरा लड़कपन या जवानी गुजरी है, जिसमें मेरी मरहूम वालिद मोहतरम के साथ बड़ी अकीदत और मोहब्बत थी। उनके साथ मेरा गुज़रा हुआ वक्त, उनके साथ की हुई शरारतें अब बड़ी याद आती हैं और दिल करता है कि वापस वो टाइम आए और उनके साथ मज़ीद मोहब्बत कर सकूं। सर बस ये टाइम ज़्यादा कीमती लगता है मुझे। जी बाबर, हाँ बात तो बिल्कुल सही है कि क्योंकि नॉर्मली हमारे जो आइडियल होते हैं वो हमारे वालिदैन ही होते हैं सर, और जब वो चले जाते हैं तो वो फिर हमें बहुत याद आते हैं, हम उन्हें बहुत मिस करते हैं। जाहिर है आप के वालिद जा चुके हैं इस दुनिया से और आपकी लाइफ के ऊपर उन्होंने बड़े अनगिनत अच्छे नकूश छोड़े हुए हैं सर। अच्छा, अब ये बताएं, हमारे साथ भी आपने 4.5-5 साल गुजारे, इसमें आपने तकरीबन हमारे साथ 3 मुख्तलिफ ममालिक की सियाहत की सर। लोगों से मिलने का मौका मिला सर। तो ये बताएं आप क्या समझते हैं कि उस सियाहत में और जो हमने थोड़ा सी पाकिस्तान के अंदर टूरिज़म की, एडवेंचर किए, तो आपको कैसा लगा और उससे कुछ आपने सीखा, और अगर सीखा तो क्या चीज़ें आपने सीखी? मेरे ख्याल में हमारे व्यूवर्स को ये पता चलना चाहिए कि जब आप एक प्रोफेशन में आते हैं तो वो सिर्फ नौकरी नहीं होती है, बल्कि आपकी एक लाइफ वहाँ बनती है। तो थोड़ा सा इस हवाले से हमें थोड़ा सा बताइए। सर बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं आप। जब नौकरी के साथ साथ बंदा किसी एक कंपनी को फैमिली की तरह ज्वाइन करता है तो उसका एक अलग ही मज़ा होता है। सर जो माहौल हमें मिला या जो माहौल आपने हमारे लिए क्रिएट किया हुआ है, वो मेरा ख्याल है एक बेस्ट माहौल है किसी भी मेहनती नौजवान के लिए एक्सेल करने का। और जहाँ तक सर बात रही टूरिज़म की, मेरा ख्याल है कि टूरिज़म हर इंसान को बेहतर एक्सपोजर के लिए बहुत ज़रूरी है। सर टूरिज़म के दौरान आप टीम वर्क सीखते हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखते हैं, एक दूसरे के साथ घुल मिल कर रहकर खुश रहना सीखते हैं। आप अपने इलाके के अलावा दूसरे लोगों से मिलते हैं, उनके ख़यालात जानते हैं, आपके तजुर्बात में इजाफ़ा होता है। और सर मेरा ख्याल है कि सच्चा जो टूरिस्ट है ना, वो बड़ा एक पॉजिटिव इंसान होता है, उसमें बुराई का अंसर, नेगेटिविटी का अंसर बहुत कम हो जाता है। और सर साथ साथ बर्दाश्त भी उसकी इंक्रीज़ हो जाती है और वो हर वक्त किसी ऐसी भी नागहानी सूरत के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहता है, क्योंकि जब आप सफ़र पर निकले होते हैं तो कोई पता नहीं होता आपको किस वक्त किस चीज़ का, किस परेशानी का या किस मुसीबत का सामना करना पड़ जाए। तो सर इससे आपकी ग्रूमिंग होती है, आपकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है। बेसिक टूरिज़म हर इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, मेरा ख्याल है। जी थैंक यू वेरी मच यार। बिल्कुल हम सियाहत से बहुत कुछ सीखते हैं और लोगों को देखते हैं और ममालिक को देखते हैं, फिर उसकी कंपैरिजन हम अपने हाथ से करते हैं और जो चीज़ें उनकी हमसे बेहतर होती हैं हम कोशिश करते हैं कि वो चीज़ें हम अडाप्ट करें। बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि वो हमसे बेहतर होते हैं तो वो बेहतर होने की कोई वजह है, उनमें कुछ खूबियां हैं
جو ہم میں نہیں ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم ٹورزم پہ نکلتے ہیں تو ہم یہ صرف نہیں ہوتا کہ ہم خوبصورت جگہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، بلکہ ہم بہت کچھ وہاں سے سیکھ کے آتے ہیں. اور جو لوگ سیاحت کے شوقین لوگ ہیں آپ انہیں ایک مختلف انسان پائیں گے. بالکل سر. کیوں کہ اگر آپ باہر جب نہیں جائیں گے تو آپ کمپیریزن نہیں کر سکتے ہیں. آپ اگر باہر نہیں نکلتے تو آپ کی مثال کنویں کی مینڈک کی ہوتی ہے. تو باہر کی دنیا بہت خوبصورت ہے، ہمارا ملک بھی بہت خوبصورت ہے، اپرچونٹیز یہاں پہ بھی بہت ہے. اسی ملک میں ہم اور آپ کام کر رہے ہیں. یہی ملک ہمارے لیے اللہ نے دبئی بنایا ہوا ہے، اسی ملک کو اللہ نے ہمارے لیے امریکہ انگلینڈ بنایا ہوا ہے. مطلب وہ ساری سہولتیں، وہ سارا کچھ اسی ملک میں اور اسی پروفیشن میں اللہ نے ہمیں عطا کیا ہوا ہے. بے شک ایسے ہی. تو بس اس کو ڈسکشن کو اب ہم کلوز کرتے ہیں. اور تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے میرے سوالوں کا بڑے اچھے طریقے سے جواب دیا. اور چلیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کی پھر تیاری کریں گے اگلے ٹاپک کے اوپر. تو تھینک یو ویری مچ. سر آپ کا شکریہ، آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میرے ساتھ ایک انٹرویو کی شکل میں کوئی بات کی جائے. بہت شکریہ. چلیں جی، آخر میں ویور سے ریکویسٹ ہے کہ اگر یہ کاوش ہماری آپ کو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں چینل کو اور شیئر بھی کر دیں. شاید بہت سارے لوگ ان معلومات میں ان کی دلچسپی ہوگی. اگر آپ شیئر کریں گے تو بہت سارے لوگوں کو اس کا پتہ چلے گا. سو جناب، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. السلام علیکم اینڈ خدا حافظ.